اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نالج فیکٹری کے دوستو السلام علیکم ناظرین اکرام بعض اوقات آپ کے ارد گرد بن بھناتی ہوئی مکھی آپ کو تنگ کر رہی ہوتی ہے آپ غصے میں اخبار اٹھاتے ہیں اسے مارنا چاہتے ہیں لیکن وہ آپ کی اخبار نشانے پر لگنے سے پہلے ہی اڑ جاتی ہے اتنے میں آپ کا دوست سامنے بیٹھا آپ پر ہنسنا شروع کرتا ہے اور آپ نے غصے میں وہی اخبار اسے ماری لیکن وہ اپنے آپ کو نہ بچا سکا اب سوال یہ ہے کہ مکھی ہمارے نشانے سے کیسے بچ جاتی ہے نالج فیکٹری کے دوستو بظاہر تو یہ ایک عام سی بات ہے لیکن اس کے پیچھے ایک بہت ہی دلچسپ حقیقت ہے ہم انسانوں کی دو آنکھیں ہوتی ہیں اور ہم اپنے سامنے 180 ڈگری تک ہی دیکھ پاتے ہیں جبکہ مکھی کی تقریباً 4000 سے 7000 آنکھیں ہوتی ہیں جی ہاں 4000 سے 7000 آنکھیں جس کی وجہ سے وہ تقریباً 360 ڈگری زاویے پر بھی دیکھ سکتی ہے مکھی کو ہاتھ مارنے کی کوشش اس لیے ناکام ہو جاتی ہے کہ ہاتھ کی حرکت کو وہ دیکھ لیتی ہے اور مخالف سمت میں اڑ جاتی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا عطا کردہ یہ دفاعی نظام اس کے خوب کام آتا ہے کمپاؤنڈ آئی یعنی مرکب آنکھ کی ایک مثال اس تصویر میں نمایاں ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ مکھی کے لیے آپ سلو موشن میں کام کر رہے ہیں ناظرین اکرام اس کے علاوہ جانوروں کے رویوں پر ہونے والی ایک حالیہ تحقیق نے بتایا ہے کہ اس جانور کے لیے وقت کا ادراک بالکل مختلف ہے اور اس کا تعلق اس کے جسم کا ماس اور اس کے میٹابولزم کے ریٹ سے ہے دوستوں مکھی معلومات کو انسانوں کی نسبت 4 گنا جلد پروسیس کر لیتی ہے اور کسی ایکشن مووی کے ہیرو کی طرح وار سے بچ جاتی ہے اس کے مقابلے میں بڑے کچھوے کے لیے وقت کا ادراک بہت ہی سست ہے حال ہی میں ہونے والی ایک تحقیق کے مطابق ادراک کے اس فرق کو کئی جانور اپنے سے بڑے شکاریوں سے چھپ کر آپس میں رابطے کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں خواتین حضرات اب کچھ لوگ یہ اعتراض بھی کر سکتے ہیں کہ اگر وقت کا اس طرح سلو موشن میں گزرنا کسی نوع کی فٹنس بڑھاتا ہے تو ہر جاندار میں ایسا کیوں نہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ میٹابولزم تیز ہونے کا مطلب یہ ہے کہ توانائی کا خرچہ بڑھ جائے گا اس لیے بڑے جانوروں میں میٹابولزم سست ہوتا ہے وقت گزرنے کا ادراک جانوروں کی فٹنس کی ایک اور ڈائمنشن ہے جس پر کی جانے والی تحقیق نہیں ہے لیکن اس کو سوچیں تو کس قدر دلچسپ بات ہے کہ باقی جانوروں کے لیے دنیا کیسے چل رہی ہے اس کی ایک مثال یہ ہے کہ ٹی وی کا ریفریش ریٹ انسانوں کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے لیکن اگر کوئی بلی یا کتا ٹی وی دیکھ رہا ہو تو اس کو ٹی وی کی تصویر کبھی صاف نظر نہیں آئے گی ناظرین اکرام اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے آپ ہماری رہنمائی کرتے رہا کریں کہ اگلی ویڈیو کس ٹاپک پر بنائی جائے کل ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ